منڈی بھاؤ دین گورنمنٹ اسکول بوسال سکھا کے طلبہ کو مشقت پر لگا دیا۔ طلبہ سے اسکول میں رنگ روغن کا کام کروایا جا رہا ہے۔ طلبہ کے ہاتھوں میں قلم کی جگہ پینٹ برش اور کھرپا تھما دیا۔ کم عمر طلبہ شدید گرمی میں مشقت میں مصروف۔ طلبہ سے اسکول کے احاطہ میں گھاس کی کٹائی کروائی جا رہی ہے۔ اسکول انتظامیہ نے احاطے میں لگے متعدد سرسبز درخت کاٹ دیے۔ ظہیر سیال، اسکائی نیوز، منڈی بھاؤ دین۔ پرفضا مقام، وسیع کار پارکنگ، کشادہ اور وی آئی پی ماحول، خوش ذائقہ کھانے اور معیار دوسروں سے منفرد۔ شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے بہترین سروس کے ساتھ اب آپ کے شہر میں نواب بینکویٹ ہال، نیا روڈ، سرائے عالمگیر۔